السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ساری مخلوق کے شر سے اللہ کی پناہ. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی دعا بتانے جا رہا ہوں، جو بھی اس دعا کو پڑھے گا اللہ اسے ہر برائی اور ظلم و ستم سے اس کی حفاظت کرے گا، اللہ اسے اپنی حفاظت میں رکھے گا. دعا ہے: اللهم اني اعوذ بك من شر خلقك كلهم جميعا ان يفرط علي احد او ان يبغي علي، عز جارك وجل ثناؤك ولا اله غيرك ولا اله الا انت. اے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں تمام مخلوق کی برائی سے. کوئی مجھ پر حملہ کرے یا مجھ پر زیادتی کرے، تجھ سے پناہ لینے والا غالب ہے. تیری تعریف بلند ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی قابل عبادت نہیں سوائے تیرے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.